گے وزیر اعظم کا اہم دورہ لاہور، معاشی پالیسیوں سے متعلق اہم اجلاس ختم، پنجاب اور دیگر صوبوں کے مابین پانی کے معاملے اور زرعی اجناس پر سبسڈی کے حوالے سے غور کیا گیا، فواد چودھری نے اجلاس کے بعد بریفنگ بھی دی۔ اجلاس کی کارروائی کے حوالے سے بات کریں گے ہمارے نمائندے عاقب تنویر سے۔ عاقب، آگاہ کیجیے گا اجلاس کے حوالے سے۔ بالکل، وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت جو اجلاس ہوا ہے، اعلیٰ سطح کا اجلاس تھا جس میں ڈاکٹر سلمان شاہ نے بھی شرکت کی، اس کے ساتھ ساتھ صوبائی وزیر خزانہ ہاشم جوان وقت اور سینئر صوبائی وزیر عبدالعلیم خان، وزیر آبپاشی محسن خان لگاری سینئر اور صوبائی وزیر ہاؤسنگ میاں محمود رشید بھی اس میں موجود تھے، جس میں سب سے پہلے تو ڈاکٹر سلمان شاہ کی جانب سے بریفنگ دی گئی جو معاشی صورتحال ہے اس کے اوپر، اور جو معاشی پالیسیاں خاص طور پہ لائی جا رہی ہیں اس کے اوپر بریفنگ بھی دی گئی۔ اس کے بعد جو زراعت کا شعبہ ہے خاص طور پہ پنجاب کے اندر، اس کو جو اہمیت حاصل ہے اس کی پالیسیوں کے اوپر صوبائی وزیر زراعت ملک نعمان لنگڑیال کی جانب سے وزیر اعظم عمران خان کو بریفنگ بھی دی گئی، اور اس حوالے سے جو پالیسیاں ہیں مختلف وہ بھی لانے کی منظوری دی گئی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو صحت کارڈ ہے خاص طور پہ اور جو شہریوں کے لیے صحت کی سہولیات کے حوالے سے، اس کا اجرا بھی باقاعدہ طور پہ کل کیا جائے گا، اور جو پنجاب پولیس میں اصلاحات لانے کے لیے جو کمیٹی بنائی گئی تھی اس حوالے سے بھی اہم پیش رفت یہ سامنے آئی ہے کہ اس کا جو اجلاس ہے وہ کل وزیر اعظم نے اسلام آباد میں بھی طلب کر لیا وزیر اعلیٰ پنجاب کی جانب سے، خاص طور پہ اس کے اوپر بریفنگ بھی دی گئی، اور اس کے ساتھ ساتھ جو 35 سے 50 جو شہر ہیں پنجاب کے وہاں پہ ان کو جو تجارتی ہب ہے بنانے کا وہ بھی فیصلہ کیا گیا۔ تو وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت اجلاس جو اعلیٰ سطح کا اجلاس ہے خاص طور پہ اس کے اوپر صوبائی وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری کی جانب سے بریفنگ بھی دی گئی، انہوں نے بتایا کہ جو پالیسیاں لائی جا رہی ہیں اور جو فیصلے کیے گئے، اور اس میں ثانیہ سائیول کے جو متاثرہ خاندان تھے خاص طور پہ ان کا بھی ذکر ہوا، اور ان کی جو جی آئی ٹی بنائی گئی تھی جو ان کے لیے پیش رفت کی گئی اس کے اوپر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے اظہار تعزیت بھی کیا گیا ثانیہ سائیول کے جو متاثرین ہیں ان کے لیے، اور خاص طور پہ جو گیس کی بلوں میں جو اضافہ تھا اس کے اوپر فوری طور پہ وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے نوٹس بھی لیا گیا، کیونکہ انہوں نے بتایا کہ جو وزیر اعظم کا جو پورٹل ہے کمپلینٹ سیل ہے اس کے اوپر کافی زیادہ شکایت آ رہی تھی جس میں جو گیس کی قیمتوں میں اضافہ تھا، تو اس کے اوپر فوری طور پہ وزیر اعظم کی جانب سے ہدایات بھی جاری کیے گئے اور احکامات جاری کیے گئے کہ وزیر پیٹرولیم فوری طور پہ اس کی رپورٹ بھی پیش کریں اور جو بلوں میں زیادتی ہے اس کو فوری طور پہ کم کیا جائے، اور عوام کو ریلیف دینے کے لیے جتنے بھی منصوبے چل رہے ہیں ان کو پایا تکمیل تک جلد از جلد مکمل بھی کیا جائے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو اتحادی جماعتیں ہیں خاص طور پہ مسلم لیگ کاف اور ان کے جو اختلافات ہیں اس کے اوپر بھی بات وزیر اعظم کے اہم دورہ لاہور کے حوالے سے عاقب تنویر آگاہ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔